حضور کی بندہ پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی بندہ پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے میں اس کرم کے کہاں تھا قابل بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے تم ہی سے مانگے یہ تم ہی دو گے تمہارے در سے لو لگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آپ